السلام علیکم. ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ ایک بادشاہ کا گزر ایک راستے سے ہوا. بادشاہ جا رہا تھا کہ اچانک ایک پتھر اس کے سر پہ آ کے لگ گیا. بادشاہ نے حیرانی سے ادھر ادھر دیکھا اور اپنے نوکروں سے پوچھا یہ پتھر کہاں سے آیا ہے. اس کے نوکروں نے ادھر ادھر تلاش کیا تو معلوم ہوا کہ یہ پتھر ایک آوارہ شخص نے مارا ہے. بادشاہ اس کے پاس گیا اور اس سے پوچھا کہ تمہیں یہ پتھر کہاں سے ملا. اس نے کہا مجھے ایک جگہ پر بہت سارے ایسے پتھر ملے, مجھے اچھے لگ رہے تھے تو میں نے کھیل کھیل میں انہیں ادھر ادھر پھینکنا شروع کر دیا. بادشاہ نے پوچھا کیا تمہیں معلوم ہے کہ یہ پتھر کیا چیز ہے. بادشاہ نے آوارے لڑکے نے کہا نہیں مجھے نہیں معلوم. بادشاہ نے کہا یہ ہیرے ہیں. وقت کی مثال بھی ان ہیروں کی طرح ہوتی ہے جسے آج ہم بالکل ایک پتھر سمجھ کر ضائع کر رہے ہیں. اس لیے خدا را اپنے وقت کی قدر کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اور ہمیں بھی وقت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.